बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा ज़यम अलानुर वज़ीर कतुन को ननबा इस्लामाबाद के दखल को सरा चकुम दे एहतजाजुन दे वजना मुख्तलिफ़ चौकुनो या मुख्तलिफ़ रोडों की चकुम कंटेनर लगी चकुम लारे बंदगी पदे हवाला सरा खबरें कहूँ जब इस्लामाबाद के मुख्तलिफ़ ज़यनों के दे कंटेनर पर ज़रिया बंदे चौकुनो बंदावल बंदे दुई नज़र सदे और दे सरा सरा चकुम इस्लामाबाद के मुख्तलिफ़ ज़यनों के दे कंटेनर पर ज़रिया बंदे दिलारो दे बंदावल ना दुई सुमरा शांति और दे सरा सरा चकुम इस्लामाबाद के आया एहतजाजुनो या मुजाहरों बंदे पाबंदी लगावल पकारदा या ना चकुम पर अमन एहतजाज दे दिया दे हर यवतन हक थे पदे मुख्तलिफ सीज़नों बा दलता पर इस्लामाबाद के दखल को सरा खबरें कहूँ राज़ई दमुंग सरा उसे आए रोज़ इस्लामाबाद में कंटेनर्स लगाए जाने के हवाले से आप क्या कहेंगे? सर इससे बड़ी परेशानी होती है बहुत ज़्यादा। जितने भी लोग हैं ऑफिस जाने वाले इन सब को मसला होता है और या तो फिर छुट्टी दे दिया करें वरना हमें इधर उधर बड़े यानी कि दीवारें फलांगने पड़ती हैं और काफ़ी यानी मुश्किल से पहुंचते हैं हम अपने ऑफिस में। तो इसका हल यही है या फिर हमें स्टाफ को छुट्टी दे दिया करें। आए रोज़ एहतजाज होते हैं तो आए दिन ये मसला होता है और इतनी भी कौन सी आग लगी हुई है, यहाँ कौन अंदर घुस के आएगा। अपने ही लोग हैं, चाहे वो दूसरी पार्टी वाले हैं, ये हैं अपने ही हैं। पहली तो बात यह है कि उनको इस्लामाबाद तक पहुँचते नहीं है। अगर आप ही गए तो क्या हो गया, लोगों को तो परेशान ना करें ना। अभी सिर्फ बात ही होती है और वो पहले से ही बंद कर देते हैं रास्ते। मतलब एहतजाज कल परसों होगा जिस दिन वो ऐलान करेंगे, लेकिन उससे पहले इक़दाम शुरू कर दिए जाते हैं और फिर अभी भी मतलब हफ्ते से ज़्यादा टाइम हुआ है कि मुख्तलिफ़ जगहों पे कंटेनर पड़े हुए हैं। इसके लिए अच्छी बात तो यही है, इसके लिए जगह मखसूस होनी चाहिए तो वहाँ पे आके करें। ये सेक्रेटेरिएट रोज़ रोज़ इसे बंद करना खोलना ये नहीं होना चाहिए। इसके लिए एक जगह मखसूस कर दें ताकि लोगों को परेशानी भी ना हो। बिल्कुल, पिंडी से आने वाले लोग ये आपके जो परेड ग्राउंड है वहाँ पे कर सकते हैं, ये कम्प्लेक्स स्टेडियम में कर सकते हैं ताकि बाकी इस्लामाबाद के लोग तो ना परेशान हों। बिल्कुल, एहतजाज पर इस्लामाबाद में पाबंदी लगनी चाहिए या नहीं? पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक है। सर लगनी भी चाहिए, इसका तरीक़ाकार है, दुनिया में भी होता है, लेकिन उसकी एक मखसूस जगह होती है। ये नहीं कि आज दिन आपका जहाँ दिल करे आके करें, ऐसा नहीं होता कि इसके लिए एक मखसूस जगह हो वहाँ पे करना चाहिए। इस्लामाबाद में हर चौक पर कंटेनर्स लगाए जाने के हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं सर ये कहूँगा कि हर जगह पे रास्ता ब्लॉक करने का कोई फ़ायदा नहीं है। देखिए लोग सर्वेंट हैं, यहाँ पे जॉब करते हैं, जो निजवाल स्टाफ होता है, नैब कासिब वगैरह, उनका आना डेली के लिए ज़रूरी होता है, मस्ट होता है। तो क्योंकि उन्होंने अगर अपने काम करने होते हैं, सब उनके मामलात होते हैं, तो हम लोगों के लिए ज़्यादा तकलीफ़ होती है। मैं बनीगाला से आता हूँ, मैं जब इधर से आता हूँ ये सरीना चौक डेली परमानेंट बंद होता है। उस बाद मैंने वही जो अभी नया रोड बना रहे हैं, नया ट्रैक बना रहे हैं बारकऊ वाला, उससे आगे से मैं गुजर के फिर वहाँ बड़ी सरकार जाता हूँ, बड़ी सरकार से मरखला रोड वाले ट्रैक पे आता हूँ। मैं डेली इधर से ऑफिस में आता हूँ, इधर से ये सरीना चौक तो डेली परमानेंट बंद होता है। बाराकों से आने वाले लोग भी मुश्किलात में, बनीगाला वाले भी इस तरह है, पिंडी से जो लोग इस्लामाबाद आते हैं वो भी मतलब जिस तरह के फैज़ाबाद पुल है उस पर भी कंटेनर्स लगाए जाते हैं, इस तरह 26 नंबर चुंगी या बाकी जो भी मुख्तलिफ रास्ते हैं। तो क्या आपको इन कंटेनर्स के ज़रिए जो रास्ते बंद किए जाते हैं परेशान किया हुआ है? सर हमारी यही है कि अगर देखिए हुकूमत को यही चाहिए कि अगर उन्हें कोई प्रोटेस्ट करना है उसके लिए कोई मखसूस जगह मुंतखब सेलेक्ट करें ताकि आने जाने वाले मुलाजमीन को, जो भी पब्लिक आती है ऑफिस में ड्यूटी के लिए आते हैं, उनको कोई तकलीफ़ ना हो। उनके लिए अलहदा जगह बना दे, अलहदा रास्ते बना दें, वो अपनी ड्यूटी के लिए आएँ और वापस जाएँ। क्या इस्लामाबाद में एहतजाज पर पाबंदी लगनी चाहिए और साथ साथ क्या पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक है, मतलब इजाज़त देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? प्रोटेस्ट के लिए इजाज़त देनी चाहिए क्योंकि जो भी यहाँ आएगा अपने राइट के लिए आता है। जो भी कोई प्रोटेस्ट होता है वो अपने मकसद के लिए, मिशन के लिए आते हैं। वैसे हर बंदे के पास उतना टाइम नहीं होता कि वो डेली आए, प्रोटेस्ट करे, टाइम वेस्ट करे। अखराज आज की महंगाई का दौर है, बहुत अखराजात हैं, तो इसलिए लिहाजा उनको चाहिए कि एक मखसूस जगह बना लें, एक टाइम बना लें, जो भी है उनकी रिक्वायरमेंट है उनको पूरा कर दें। वो रोज़ाना इस्लामाबाद को ब्लॉक ना करें, रास्ते ब्लॉक ना करें, यही बेहतर होगा। इस्लामाबाद के आए रोज़ एहतजाजुना मुख्तलिफ चौकुनो बंदे कंटेनर्स په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ دې باندې خو مونږ لکه داسې وایو چې دا خو د عوام تنګي ده که نه، عوام ته زور پې ورکوي. ګوره د کومې پارټۍ چې دي د پارټۍ سربراہ کسان دغې په هره ورځ دې په ټي وي په خبرونو باندې دا خبرې کوي چې مړه
او نه یو روډ باندې هیڅ تکلیف نشته. خلکو ته ډېر زیات تکلیف دی. یو احتجاج نه هر ځای باندې روډونه بند دي کنه پول ګورې او بل هر یو سټاپ چې کوم دی فیض آباد براکونه چې کوم خلک راځي او ورسره چې کوم ریډ زون ته تلونکي لارې دي، نو اسلام آباد کې د احتجاجونو د وجې نه چې کوم کنټینر په مختلفو چوکونه پې بند کېږي، د دې د وجې نه تاسو پریشان یې؟ او خلک ته خو دا ظاهره خبره ده چې هر چا ته ډېر تکلیف دی که نه. د مخه څو ورځې نه چې کومې لارې بند کېږي د احتجاج د وجې نه خلک ته ډېر زیات تکلیف دی او خلک مطلب په پښو باندې ایثار دي او په پښو باندې روان دي. بالکل چې کوم احتجاج دی پر امن احتجاج د هر چا حق دی، آئین هم اجازت ورکړی دی، نو آیا احتجاج ته د په اسلام آباد کې خلکو ته اجازت ورکړی شي یا نه په دې باندې پابندي لګول پکار دي؟ مړه دا خو زمونږ مطلب حق دی. ظاهره خبره ده چې احتجاج او مظاهرین که نه دا هر یو ملک یو ځای کې نشي ایسارېدلی که نه، خو دلته زمونږ ریاست پاکستان دی که نه، په دې باندې ظاهره خبره ده چې خلک یې تنګ کړي دي او دا خو زمونږ قانوني حق دی، دا خو مونږ کولی شو. مطلب احتجاج خلکو ته اجازت ورکول پکار دي او پکار دی. بالکل دا خو د عوام مرضي ده که نه چې عوام په کوم لوري باندې هغه کوي که نه. پکار دی چې هغه سره مطلب حکومت هم خبر ایکسیپٹ کی. اسلام آباد میں آئے روز احتجاجوں مظاہرے اور جس طرح کے مختلف چوکوں پر کنٹینرز آپ بھی دیکھ رہے ہیں تو لگ جاتے ہیں، راستے بند کیے جاتے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ بہت غلط چیز ہے کیونکہ اس سے بہت سے کاروبار پہ اثر پڑتا ہے، کیونکہ ہمارے بھی کاروبار ہیں تو جیسے کنٹینرز وغیرہ لگائے جاتے ہیں بہت سے لوگوں کو روزی کا مسئلہ بنتا ہے، کیونکہ سب کچھ بند ہو جاتا ہے تو نہ لوگ اوپر جا سکتے ہیں. جیسے کہ ہمارا سٹالز وغیرہ ہیں اوپر ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ساری سڑکیں بند ہیں، نہ لوگ وہاں پہ جا سکتے ہیں. اور کام جو ہوتا ہے وہ جمعہ ہفتہ اتوار ہوتا ہے زیادہ تر، اور ان پچھلے جمعہ ہفتہ اتوار بھی یہی تھا، کنٹینر تھے، اس دفعہ بھی یہی ہے، تو کام پہ بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. یہ جو پنڈی سے لوگ آتے ہیں، براکو سے، بنیگالا سے، یا ادھر ترنول سائڈ سے، یا مرگلہ روڈ سے جو مطلب سنگجانی سے لوگ آتے ہیں، سارے راستے کنٹینرز کے ذریعے بند کیے جاتے ہیں اور پھر مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے اسلام آباد میں احتجاج کا اعلان کیا جاتا ہے. پچھلے دنوں ادھر اپارا میں بھی احتجاج ہو رہا تھا تو یہ سارے راستے بند تھے. تو کیا اسلام آباد میں آئے روز احتجاجوں کی وجہ سے جو راستے بند کیے جاتے ہیں ان کی وجہ سے آپ پریشان ہیں؟ بہت پریشان ہے، ظاہر سی بات ہے، سارے راستے بند ہیں، عوام کا کاروبار ہی ختم ہو گیا ہے، کیونکہ پہلے بے روزگاری اتنی ہے اور جو تھوڑا بہت کام چل رہا ہے وہ بھی بہت خراب ہو رہا ہے اس وجہ سے، جیسے یہ راستے وغیرہ بند ہوتے ہیں. تو کیا اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے. بالکل لگنی چاہیے، احتجاج بھی حق ہے لیکن اس کا بھی کوئی ٹائم ہوتا ہے، ہر روز مطلب کہ یہی تو نہیں ہے کہ ہر ہفتے ہی لگانا چاہیے، ایک ٹائم ہوتا ہے ہر چیز کا. اسلام آباد میں آئے روز مختلف چوکوں کو کنٹینرز کے ذریعے بند کرنے پر آپ کیا کہیں گے؟ ہم اس کا احتجاج کریں گے بند کرنے پہ. کس لیے بند کرتے ہیں؟ بند کرتے ہیں یہ کس لیے روز دھرنے کرتے ہیں؟ عمران خان کا کیا تعلق ہے؟ علی امین کھٹر کا کیا تعلق ہے پشاور سے یہاں آنے کا؟ اپنا صوبہ چلائے نا. یہاں اسلام آباد میں کیا ہے؟ یہاں کوئی عام رکھے ہوئے ہیں؟ یہاں کوئی مٹھائی بانٹ رہے ہیں؟ کھانے کے لیے آتا ہے؟ کیوں ڈی چوک میں آتا ہے؟ کس لیے؟ اپنا صوبہ چلائے نا. جہاں اس کے وزیر جو کہتے ہیں یہ کرپشن کرتا ہے، اس کے سارے وزیر کہتے ہیں کرپشن کرتا ہے، یہ کیوں نکالتا ہے اپنے ایم این اے کو، ایم پی اے کو؟ کرپشن کیوں نکلتا ہے نا جو اس کی بات نہیں مانے. یہاں اسلام آباد روز آیا جانا جی، ہر ہفتے میں دھرنا، بچوں کی تعلیم خراب ہوتی ہے، اسکولوں میں مسئلے ہیں، ٹھیک ہے، روڈ بند ہوتے ہیں، بسیں بند ہوتی ہیں، ہم مسئلے مسائل میں رہتے ہیں اسلام آباد کے اندر. پشاور سے یہاں آنے کا کیا تک ہے؟ بتا دیے، آپ ہی بتا دیں. اسلام آباد میں آئے روز یہ جو احتجاجی مظاہرے یا جس طرح کے مختلف چوکوں کو کنٹینرز کے ذریعے بند کیے جاتے ہیں، انہوں نے آپ کو پریشان کیا ہوا ہے؟ کنٹینر جو بند کرتے ہیں مجبوری ہے حکومت کی مجبوری ہے. یہ چور ڈاکو یہاں آ کے کیا کہتے ہیں ڈی چوک میں کوئی احتجاج کرنے کا حق بنتا ہے. پشاور نہیں کر سکتے ہیں احتجاج؟ کہتے ہیں کہ ہم اس وجہ سے آتے ہیں کہ ایک تو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے اور دوسرا بانی پی ٹی آئی عمران خان کو مطلب بے گناہ جیل میں قائد رکھا ہوا ہے. کوئی میں نے ڈیڈی جب 2018 میں ڈی چوک میں اس نے دھرنا دیا 126 دن کا، کس کے ساتھ بیٹھ کے گاڑی میں گیا تھا؟ چاچا بھتیجا دونوں گئے تھے نا. گاڑی میں بیٹھ کے گئے تھے یا نہیں گئے تھے؟ بتائیں نا آپ. دونوں گئے تھے چاچا بھتیجا. اس وقت کہتے ہیں یہ میرا چچا، یہ میں کہتا تھا میں اس کا بھتیجا ہوں. 2018 میں جب انہوں نے چوری کیا تھا وہاں اس وقت کیا تھا؟ آج انہوں نے چوری کر لیا تو کیا ہوا پھر؟
बात ये है ना, इस तरह चोरी करते रहेंगे? तब ज़ाहिर है ये आज से 65 से ये काम शुरू है। आप नहीं समझते कि प्रॉपर जमहूरी हुकूमत है? जमहूरी हुकूमत है ना, हुकूमत तो है, वो ठीक है, जैसे भी है वो काम कर रहे हैं ना। IMF से भी जान छुड़वाई है ना। IMF से जब चाइना का सदर आ रहा था तो किसने यहाँ पे प्रॉब्लम की थी? इसी ने की थी ना। IMF से जब कर्जा मांगते हैं, किसने लेटर लिखे थे? इसी ने लिखे थे, इमरान खान ने, या मैंने लिखे थे, या शहबाज शरीफ ने लिखे हैं, या मरियम ने लिखे हैं, या सदर पाकिस्तान ने लिखे थे। फिर क्या इस्लामाबाद में एहतजाजी मुजाहरों पर पाबंदी लगनी चाहिए या नहीं? पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक है। मैं कहता हूँ जी पाबंदी लगनी चाहिए, 100% पाबंदी लगनी चाहिए। किस लिए? ये अपने सूबे में जाए ना, यहाँ क्या ढूंढते हैं? यहाँ कोई KFC का बर्गर खाने के लिए आते हैं, गलती डालने के आते हैं ना। कहते हैं कि पुरअमन एहतजाज का हक हमें आईन ने दिया है। कोई परमानेंट एहतजाज नहीं, ये वहाँ से चरस लेके आते हैं, शराब लेके आते हैं, असला लेके आते हैं, सब नजायज़ काम करते हैं एहतजाज के अंदर। इस्लामाबाद के अंदर मनशात लाने वाले ये लोग होते हैं। इस्लामाबाद में आए रोज़ एहतजाजी मुजाहरों की वजह से मुख्तलिफ चौकों पर जो कंटेनर्स लगाए जाते हैं, इस पर आप क्या कहेंगे? बस यही है कि हर एक को इनकन्वीनियंस होती है, ठीक है। मैं यही कहूँगा कि जो कुछ भी है म्यूचुअली डिसाइड करें कि मुल्क की तरक्की के लिए क्या बेहतर है, ठीक है, और खुदारा अब एक हो जाएं। अब ये टाइम इस लड़ाई झगड़ों का या फजूलियात का नहीं है, ठीक है, क्योंकि हम बिल्कुल एक ऐसी स्टेज पे आ चुके हैं कि हम बड़ा एक जो है ना एक बिग बैंग होने वाला है। तो तमाम से यही दरख्वास्त है, जो भी अपर अथॉरिटीज़ हैं, फ़ौज है, कि अब सब जो है ना म्यूचुअली एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएं, और ताकि पाकिस्तान में भी खुशहाली आ सके। और माशाल्लाह पाकिस्तान एक बहुत ऐसा ब्लेस्ड कंट्री है कि जिसमें अल्लाह ताला ने हर नेमत रखी है। अगर अल्लाह ताला ने इसको बनाया है तो लाजमी है कि वो जो है ना हमारी भी सुनेंगे, और कभी ना कभी इधर इस मुल्क में भी जो है ना हम देखेंगे कि सब एक यकजा होकर मिलकर काम करेंगे तरक्की के लिए। यकजा होना भी चाहिए मुल्क की तरक्की के लिए, और ज़रूरी भी है जिस तरह के हालात बनते जा रहे हैं। तो ये जो मुख्तलिफ़ जगहों पर कंटेनर्स है, जिस तरह के लोगों को इसकी वजह से मुश्किलात है, लोग जिस तरह के इससे परेशान है, क्या आपको भी इन्होंने परेशान किया हुआ है? मतलब जिस तरह के रास्ते बंद हैं। सर परेशानी तो बहुत है, लेकिन जब आप देखें ना कि जब एक कहीं पे भी कुछ भी मिसहैप हो जाता है, इतनी इम्पोर्टेंट इधर जगहें हैं, सुप्रीम कोर्ट है, पार्लियामेंट हाउस है, बाकी और भी जगहें हैं, ठीक है ना। अगर इनको नुकसान होता है तो लोग जो है ना पूरी दुनिया हंसती है, ठीक है। तो ये ज़रूरी भी है। और दूसरा ये है कि मैंने अगेन वही बात जो मैंने दोबारा इस्लामाबाद पिंडी के दरमियान जितने भी रास्ते हैं उनको भी बंद किया जाता है एहतजाजी मुजाहरों की वजह से। अगर इस्लामाबाद में कोई भी मतलब कॉल देता है, यही चीज़ है ना कि इन लोगों को बैठना चाहिए, मिल के सोचना चाहिए, जो तरक्की के लिए जो यानी कि अगर दो ही बड़ी जमातें अगर यही मिल जाएं तो बहुत कुछ हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन पता नहीं क्या ऐसे अवामिल हैं जो नहीं मिलने देते, और ना ही वो है दोनों के विजन। आई डोंट थिंक सो कि मैं कुछ कहूँ इसमें ज़्यादा, क्योंकि मैं पॉलिटिकली इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ, और ना ही मुझे कोई इंटरेस्ट है किसी भी पार्टी से। लेकिन उनको किरदार अदा करना चाहिए। तो क्या इस्लामाबाद में एहतजाजी मुजाहरों पर पाबंदी लगनी चाहिए या नहीं? पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक है। सर एहतजाज हर शहरी का हक है, लेकिन खुदारा ये इस तरीके के एहतजाज ना हो कि आप लोग बैठे रहें अपने घरों में सुकून का, और दूसरा गरीब का बच्चा जो है ना उसके घर लाशें जा रही हैं, ठीक है ना, और सड़कों पे जलील हो, लाशें जा रही हैं, और यानी कि अगलों को रोटी खाने का वो नहीं है। आप सुनहरे ख्वाब दिखा के उनका भी जो है ना मुस्तकबिल तारीख कर रहे हैं। एटलीस्ट जानों से जो है ना खिलवाड़ मत करें। इस्लामाबाद में आए रोज़ एहतजाज और फिर मुख्तलिफ़ चौकों पर कंटेनर्स के हवाले से आप क्या कहेंगे? सर मैं तो ये कहता हूँ ना कि ये हुकूमत को चाहिए कि मतलब साबित कदम रहे, और ये पाकिस्तानी अवाम है, ये कोई और अवाम नहीं है। मतलब इनके लिए सोचना चाहिए, ठीक है, कि इनके लिए राय खोले। देखो एहतजाज इन अगले को चाहिए, जो दूसरे जो एहतजाज करने वाले हैं उनको पुरअमन एहतजाज करना चाहिए, ठीक है। ये रास्ते में कंटेनर लगा के, अब देखो आवाम एम्बुलेंस में जा रही होती है, मरीज़ ले जाते हैं। मैं देखता हूँ हर जगह पे एम्बुलेंस
اتنا اپنے ہارن بجاتے ہیں, راستے بند ہوتے ہیں. روات والی سائڈ پہ میں آ رہا تھا, راستے بند تھے, ٹھیک ہے. ہر جگہ جب میں اس دن دیکھ رہا تھا یہ جو لیاقت باغ والا جو پی ٹی آئی کا جو احتجاج تھا, اس میں نے ہر جگہ پہ, میں بائک چلاتا ہوں, ٹھیک ہے, ہر جگہ پہ جو ہے نا راستے بند تھے. ہر لوگوں کو, پاکستانی عوام کو مشکلات پیش آ رہی. اسلام آباد میں آئے روز راستوں کی بندش کی وجہ سے آپ پریشان ہیں؟ جی میں پریشان ہوں, بلکہ سارے جتنے بھی ہمارے دوسرے لوگ ہیں وہ بھی پریشان ہیں اس وجہ سے کہ بھی ٹائم سے نہیں پہنچتے, نہ دفتر پہنچتے ہیں, تکلیف پہنچتی ہے ان کو. ہاں بالکل, اور سب سے زیادہ یہ مریضوں کے لیے بہت بڑی تکلیف دے رہے ہیں یہ احتجاج کرنا, اور یہ جو راستے کنٹینر لگا کے بند کرنا. یہ حکومت کو بھی سوچنا چاہیے, اور یہ جو احتجاج کرنے والے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے. احتجاج تو چلو ٹھیک ہے کرتے پرامن کسی اس کے لیے, تو ان کو کنٹینر نہیں لگانا چاہیے, راستے کھلے رکھنے چاہیے. کیا اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے. پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے سر. دیکھو کوئی مسئلہ, کوئی عوام کو کوئی مشکل آ رہی, وہ احتجاج کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو احتجاج تو حق ہے, لیکن پرامن ہونا چاہیے احتجاج. یہ جو اب آج کل میں یہ دیکھ رہا ہوں یہ کنٹینر لگا کے, یہ سراسر حکومت کی جو ہے نا تھوڑی سی غلطی ہے کہ کنٹینر نہیں لگانے, لوگوں نے پرامن احتجاج کرنا ہے, اب اس کو کرنے دو. اسلام آباد کی چکم د کنٹینروں پر ذریعہ بندے مختلف چوکونه بند کیږي, لارې بند کیږي, په دې باندې ستاسو نظر څه دی؟ یاره اصل کې مسله دا ده چې دا خو روزانه بندیږي, دا خو بالکل چې کوم دی نو غلط کار دی چې لارې بندوي دغه کوي. ټولو غریبانانو ته دغو ته تکلیف دی. اول بھائی عوام نه دی ولې یریږي یاره, کانټینر یې لګوي, روډونه بند کړي, دغه بند کړي. عوام چې کوم دی نو د اسلام آباد دننه یا مطلب د هر ځای چې کمی دی هغه په اذیت کې واچوي او دومره تکلیف ولا ورکوي. نو یاره دی ته تکلیف سره که دی د عوام دی وایي چې یاره موږ د عوامو نمایندګان یو, نو دی نو بیا د عوامو نه یارېدل نه دي پکار. دی له بالکل چې کوم دی نو لارې کوله او پرېښودل پکار دي. دا کومه خبره شو یاره چې اوس عوام راځي دلته, څوک څه بار نه خو څوک نه راځي که نه, چې بار دفاعي دغه خو نه دی چې مطلب څه بار نه خطره ده او دغه دا خپل عوام راځي رالی شي که نه یار, که تاسو د عوام نه ولې دومره یارېږئ؟ هېڅ مسله نشته. الله بندګانو هغوی خپل احتجاج کوي, خپل دغه به ریکارډ کوي او ځي به. اسلام آباد کې چې کوم مختلف چوکونه د کنټینرو په ذریعه باندې لارې چې بندېږي, نو آیا د دې د وجې نه تاسو پریشان یې؟ مونږ ډېر پریشان یو, ځکه چې اسلام آباد خو چې کوم دی نو ټول دی دا چې نوکر پیشه پردیسیانو خلکو دی, هغه چې د ټولې اندروني باروني راستې د دې بندې شي, زمونږ چې کوم دی نو زمونږ کاروبار بیا ډېر متاثره کېږي هغې سره. او دا که هغه که دی لارې بندې کړي هم هغوی به راځي, او که دی لارې کولاو کړي د هغې نه داسې ښه نه ده چې یاره پوره امن مانې, ښه په طریقه کار مانې راشي, بس هغوی به خپل احتجاج دی وکړي, ځي دي که نه. دی که اوس دې ته څه دغه نشته, تکلیف ورته اړ شته نه مړه, خو دی عوامو نه یېرېږي ځکه چې عوام په ووټونو باندې راغلي نه دي. اسلام آباد کې چې کوم د احتجاج یا چې کوم مظاهرې دي, آیا په دې باندې پابندي لګول پکار دي یا نه چې کوم احتجاج دی پرامن احتجاج د هغې اجازت ورکول پکار دي؟ چې دا احتجاج او ریلی دا چې کوم دی نو دا آواز بلندول دا زمونږ بنیادي حق دی. دا چې کوم دی نو دا بندولی دا نشي, دا جمهوریت کې وي دا که نه. جمهوریت کې جمهوریت مطلب څه دی چې یاره ته هر عوام خپله رایې شي ورکولی, دې باندې پابندي اړو لګول نه دي پکار. به د عوام خپل دغه دپاره راوځي, نور څه غلط کار نه کوي, څوک داسې کوم نقصان هغوی نه کوي. او خبره دا ده چې یاره دی له عوام پرامن احتجاج هر ځای کې کول پکار دي. پرامن احتجاج جو ہے نا دا هر شهري بنیادي او دغه حق دی, دغه انساني حق دی دغه چې هغوی وکړي احتجاج. اسلام آباد کې د احتجاجونو د وجې نه چې کوم مختلف چوکونه په کنټینرو بند کېږي آیا روز, نو ستاسو نظر څه دی؟ نو زما خیال دا دی چې یاره دا کوم خلک چې احتجاجونه کوي دوی له پکار ده چې په خپله صوبه باندې فوکس وکړي. 11 کاله اوسله خیبر پښتونخوا چې دا هلته د دې خلکو حکومت دی, او په 11 کالو کې تاسو موږ ته هلته څه وښیه چې څه دي. بیا که تاسو ګورئ نو لږ یو میاشت مخکې په بلدیاتي نمایندګانو د خیبر پښتونخوا اسمبلۍ مخکې احتجاج کړی, نو دوی هلته په باقاعده لاټي چارج پکړی و, انسوګیس یې په استعمال کړی. او بیا تاسو پرونو کتله چې پرونه په خیبر کې چې دی د پښتنو پر په پوره منه د جرګې چې کوم ځای دی هلته دی تللی باقاعده د دې پولیس لاټي چارج کړی. زه خو وایم چې باقاعده څنګه دلته د خلک راشي دې باندې هم لاټي چارج پکار دی. او دی د پښتنو 11 کاله چې دی هغه ضایع کړه,
د پاکستان ټول نه مالداره صوبه د وسایلو په لحاظ سره هغه تباه برباد ده، معاشي توګه ومه او اخلاقي توګه ومه. هیڅ پالیسي ورڅخه نشته، بس یو پالیسي ده چلو چلو فیصل آباد چلو، چلو چلو لاهور چلو، چلو چلو ملتان چلو، چلو چلو پېښور چلو. زما خیال دی چې یاره فوکس پکار دی په خپل کار باندې، چېرې ته ما ته خپله کارکردګي وښیه نو بیا که ته احتجاجونه کوې نو ټیک ده. اسلام آباد کې روزانه په بنیاد باندې احتجاجونو د وجې نه چې کوم په مختلفو چوکونو کې کنټینر لګي د دې د وجې نه تاسو پریشان یې؟ بالکل ټول لس پکې پریشانه دی او که د احتجاج خدای یو جمهوري ملک دی پکار دی، خو ته که روزانه راپاسې او نه در څه ایجنډه شته، نه درته څه پته شته ته څه دپاره راغلی، صحیح شوه، نه یې ورکر ته پته شته، نو زما خیال دی چې دا د ولس ټایم ځایږي او پکار دی زه خو یم چې پښتانه هم ځان وپېژني او 11 کاله د پښتونخوا حالات وګوري چې پنجاب کوم طرف ته روان دی، تاسو کوم طرف ته روان یې، نو مهرباني وکړئ خدای رسول په خاطر خپل ځان وپېژنئ، خپل قام وپېژنئ او خپل خاوره وپېژنئ، هلته کار شروع. اور ملک کې صورتحال ډېر خراب دی، کماشي دی او خاص کر خیبر پختونخوا کې دهشتګردي ده او بلوچستان کې هم، نو چې کوم احتجاج د اسلام آباد کې په دې باندې پابندي لګول پکار دي یا نه پرامن احتجاج د هر یو شهري حق دی؟ نه موږ دا خبره کوو چې یاره پرامن احتجاج د هر چا پکار دی، حق دی د هر چا، خو خبر ده چې په کومه ایجنډه ته احتجاج کوي. لږ موږ خو پوهه که نه، لکه اوس مثال کې خیبر پختونخوا کې داسې ما ووایي چې حکومت دی زما ګیس پنجاب ته راځي، زما بجلی پنجاب ته راځي، د پښتونخوا وسایل پنجاب ته راځي، ته په هغې باندې احتجاج وکړه، موږ به تا سره به قام ودرېږي، تا سره خو سره ایجنډه نشته، ته څه دپاره احتجاج کوې؟ هېڅوک لکه تاسو د دې ورکر نه تپوس کوئ ته ولې راغلی؟ بس یا به درته وي امپورټډ حکومت نامنظور، امریکي حکومت نامنظور، ابسلوټلی ناټ، بس هغه یو نارې ور ورکړ دي او بس هغه پسې خلک د ټرک بتۍ پسې لګول دي، خلک ورپسې روان دي. بالکل چې کوم وسایل دي چې کوم د هغې صوبې کوم مطلب مدنیاتي د هغې چې کوم دوی ته خپل حق نه ملاویږي نو د هغې دپاره هم احتجاج پکار دی، پراپر د هغې دپاره هم اواز اوچتول پکار دي چې خلکو ته فایده ورسیږي. ورئ دا پښتونخوا حکومت 11 کاله وشله، عمران خان چې کله پرایم منسټر و نو که هغه د پښتونخوا حق ورکړي اندر ریکارډ خبره ده چې هغه وایي چې پښتونخوا که حقوق نہیں دے سکتا، خو به هر حال اوس موږ دا خبره کوو چې یاره دی پرویز خټک وزیر اعلی جوړ کړو، پرویز خټک ته کنسل کوي، بیا دی محمود خان وزیر اعلی جوړ کړو هغه ته کنسل کوي، او زما یقین دی دا خبره کوم دی په سبا ګنډاپور ته کنسل کوي ځکه چې هغه کار خو نه کوي هلته. خو به هر حال زه دا خبره کوم پښتونخوا حکومت ته تجویز ورکوم که چېرته د صوبایي خودمختارۍ دپاره که د وسایلو په خاطر، که د بجلۍ په خاطر، که د NFC ایوارډ په خاطر، زما چې په وفاق باندې کوم بقا ایجاد دي که د دې خاطر باندې ته راوځې او پښتانه ځان سره راولې موږ به در سره یو، خو که ته نه در سره ایجنډه شته، نه در سره پالیسي شته او ټول قام دې په لعنت کړی دی، ټول قام دې په مخه کړی دی او قام هم ځان باندې سره پوهېږي نه، قام هم ټولې ګړې بيزي دي، بس درپسې روان دي، سره تپوس سره هم نه کوي چې بریجان ته ما د خپل کارکردګي وښیه. نو په کار دی موږ د احتجاج فیور کړو، موږ وایو چې هر ځای کې پرامن احتجاج پکار دی، چې په کوم ځای کوم ظلمونه کېږي احتجاج پکار دی او د خپلو حقوقو دپاره احتجاج پکار دی، او جمهوري ملک دی خو پکار ده موږ د خپل کارکردګي وښیو نو بیا احتجاجونه کوه. اسلام آباد میں آئے روز احتجاج یا مطلب جس طرح کے مختلف چوکوں میں کنٹینرز رکھے جاتے ہیں، راستے بند کیے جاتے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ نہیں یہ بڑی تکلیف ہے رہائشیوں کے لیے، یہاں کے لوکلز کے لیے، جو لوگ کام کرنے آتے ہیں ان کے لیے بڑی تکلیف ہے. 10-15 منٹ کا راستہ ہوتا ہے، 2-3 گھنٹے لگ جاتے ہیں. آپ ادھر ادھر یہ سارا رش دیکھ لیں تو یہ عوام کے لیے بڑی تکلیف ہے. کیا آپ کو یہ جو راستے بند کیے جاتے ہیں، کنٹینرز لگائے جاتے ہیں، اسلام آباد میں جس طرح کے آئے روز مطلب یہ سلسلہ ابھی چلتا ہی آ رہا ہے تو پریشان کیا ہوا ہے؟ جی پہلے یہ مسئلے مسائل اتنے نہیں ہوتے تھے، اب کچھ زیادہ ہی ہو گئے ہیں اور بہت زیادہ پریشانی ہے، ہر ایک کو بڑی پریشانی ہے یہاں پہ. جی کیا اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے؟ نہیں، پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے اور میرا خیال ہے کہ جس طرح کی حکومت ریئیکشن کر رہی ہے اتنی بڑی سطح پہ ریئیکشن نہیں ہونے چاہیے. یہ تو جان بوجھ کے آپ لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں. پرامن احتجاج اگر ہے تو ہر شہری کا حق ہے. اسلام آباد میں آئے روز احتجاج، مختلف چوکوں کو بند کرنا کنٹینروں کے ذریعے، تو کیا کہیں گے آپ اس پر؟ اچھی بات نہیں ہے، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے مخصوص جگہ ہونا چاہیے جہاں پر جا کے یہ لوگ احتجاج کریں تاکہ عام شہری جو ہے پریشان نہ ہو اس سے. آئے روز راستے بند، جس طرح کہ ابھی آپ لوگ ٹریفک میں پھنسے ہوئے ہیں، مختلف جگہوں پہ کنٹینر پڑے ہوئے ہیں، مختلف چوک کنٹینروں کے ذریعے بند ہے، تو کیا آپ کو انہوں نے مطلب اس طرح یہ جو سلسلہ چلتا آ رہا ہے اس نے پریشان کیا ہوا ہے؟ ظاہر ہے جی، ہم بھی پریشان ہیں، لوگ پریشان ہوتے ہیں، مریض آتے ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، سب پریشان ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے.
تو کیا اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے. شہری کا حق ہے لیکن جگہ مخصوص ہونی چاہیے ان کے لیے. اسلام آباد کی روزانہ بنیاد بندے احتجاجونه کیږي او ورسره بیا لارې بندېږي کنټینر لګي نو څه نظر لري په دې باندې؟ مې دا نظر لرو ټولو غریبانو له ډېر تکلیف ورکړي دي خلک نور هېڅ هم نشي کولی دا ټول به دغه یو ځای شوي دي چې غریبانو ډېر تکلیف دار لاره بنده ده او غریبانو د تکلیف د نور هېڅ خبره نشته غټ خلک خو ځي په غټو ګاډو کې خو غټ جهازونو کې پاسې لاړ شي تکلیف ټول موږ غریبانو ته دی نه په لاره اوس هم روډ بند دی خلک پریشان دي او ایثار دي پر ټریفک ټریفک کې سار دي دا سار رسېداره روله ده کنټینر ځای په ځای پرتې دي او خلکو احتجاج دی احتجاج نو خلک دا دنیا کول دوی دې هم کوي که نه خو داسې ته لارې بندي کړي دي هېره دې کوي پته نه لګي دوی کې ځناوران خو څه نه راځي. اسلام آباد کې چې کوم د کنټینرو په ذریعه باندې مختلف چوکونه یا چې کومې لارې بند کیږي د دې د وجې نه تاسو هم پریشان یې؟ موږ ته ټولو نه زیات تکلیف دی موږ غریب خلک یو چې ماخسار راشو کار دی اړی لا نو خامخا څه کول غواړي بچیم دی واړه واړه نن سبا بیلونه دونه راځي چې سړی د خلاصېدو نه وي تقریبا زه به ته اوس دا ووایم چې موږ مایندې میاشت کې یو 8000 روپۍ بیل راغلی زه به دا کم ځای چې مزدوري وکړم نو خلاص به یې کړم چې داسې حالات دي نو زه به چېرته نه خلاصېږي داسې کاتې اسلام آباد کې په احتجاجي مظاهرو باندې پابندي لګول پکار دي یا نه پرامن احتجاج د هر یو تن حق دی؟ دا خو امن احتجاج دا د هر سړي حق دی کولی شي دا نه چې بس خالي مطلب نون لیگ یا پی ټی آی یا پیپل پارټي نو دا خو هر سړی کولی شي دا حق دی خپل سړی غوښتلی شي چې داسې سړی ونه غواړي نو دا به چا نه غواړي خیر نو دوی اجازت ورکول دي پکار دي اجازت کول پکار دي دا خو ملک حالات دی لکه امن احتجاج وکړي دا ښه خبره ده دغه نشته پکې د امن احتجاج کې اوس د خاص تکلیف نشته دی. بعد میں آئے روز احتجاج اور پھر سڑکیں بند ہونا مختلف چوکوں پر جس طرح کے کنٹینرز لگائے جاتے ہیں لوگوں کو جس طرح کے ان سے تکلیف ہوتی ہے اس پر آپ کیا کہیں گے؟ سر دیکھیں جو بھی ہے پرامن کام کر رہے ہیں جو بھی کر رہے ہیں لیکن عوام کو اطلاع چاہیے کہ عوام کو ریلیف دیں. عوام تو ظاہری بات ہے کسی نے آفس جانا ہے کسی نے کدھر جانا ہے اکثر آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بائک والے حضرات جو کدھر ادھر سے وہ اٹھا کے لے کے جا رہے ہوتے ہیں بائک ادھر ادھر سے تو یہ چاہیے کہ ایک چلیں ٹھیک ہے اب راستے وغیرہ بند کرتے ہیں لیکن ایسا روٹ دینا چاہیے جس نے آفس پہنچنا ہے وہ ٹائم سے آفس پہنچ جائے لیکن روڈ بند ہونے سے ظاہری بات ہے آفس کی چھٹی وغیرہ تو نہیں ہوتی ہے. تو یہ ریکویسٹ ہے ہماری اپنی گورنمنٹ سے کہ کائنڈلی جنہوں نے آفس جانا ہے ان کے لیے کوئی ایسا مخصوص راستہ اختیار کیے کریں کہ ہمیں راستہ مل جائے آفس وغیرہ جانے کا. اسلام آباد میں آئے روز کنٹینرز کے ذریعے جس طرح کے مختلف چوکوں کو بند کیا جاتا ہے کیا آپ کو بھی انہوں نے مطلب اس کی وجہ سے آپ بھی پریشان ہیں؟ ظاہری بات ہے ہر بندہ پریشان ہے ہم بھی تو پریشانی ہوں گے ظاہری بات ہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان اچھے طریقے سے چلے ہمارے حکمران بھی اچھے ہیں سارے لوگ اچھے ہیں جی بس یہ ہے کہ ہر بندے میں اتفاق ہونا چاہیے امن سکون سے پاکستان کو چلنے دیں بس یہی چیز ہے ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں. اور اسلام آباد کې آئے روز احتجاجونه بیا سړکونه بندول کنټینر لګول څه نظر لري تاسو په دې باندې؟ بس دا زمونږ تنګول دی نو دلته دې روډونه بند کړي نو بیا دلته نه ګاهک نه راځي چې دلته نه ګاډي ماډي راځي نو پارک ته راځي نو زمونږ به کار چلېږي چې پارک ته ګاډي نه راځي زمونږ کار به څنګه چلېږي نه عوام بیا راتلی شي روډونه بند شي دونه رش شي چې موږ ته وي ګاډی دی نه خوا کې یا خوا کې موږ ته به ډېره مسله جوړېږي دلته راسې به صرف موږ نه موږ په شانتې به ډېر خلک چې د به د دې نه ډېره زیاته مسله جوړېږي او بس څه یار نو تکلیف زیات دی د احتجاجونو د روډ بندولو یا چې کوم کنټینر لګي د دې د وجې نه تاسو هم پریشان یې؟ او موږ ډېر زیات پریشان یو موږ ته ډېر زیات تکلیف وي. نو آیا اسلام آباد کې په احتجاجونو مظاهرو باندې پابندي لګول پکار ده یا نه پرامن احتجاج د هر یو تن حق دی؟ نه هر یو تن حق خو پکار دی خو لکه مثلا چې دوی داسې ځایونو نه روډونه بند کړي مثلا آیا سایډ ته باندې چې کوم ځای نه دي ته فایده کیدی شي هغه ځای نه خو نه بند کړي کوم ځای نه ته فایده نشي کېدی او هغه ځای نه ورته روډ بند کړي مطلب عام خلکو ته د دې روډونو بندولو نه تکلیف دی؟ او ډېر زیات تکلیف دی د دې نه چې دی نو ډېر خلک چې د هغې ډېر ضروري کارونه یې د وجې هغې لیټ را لیټ شي بیا هم د هغې د وجې هغې ته هم تکلیف وي موږ ته به هم تکلیف وي موږ ګاهک ماک نشي راتلی زموږ چې کار نه چلېږي زموږ کور به څنګه بیا چلېږي. اسلام آباد میں آئے روز احتجاجی مظاہروں کی وجہ سے مختلف چوکوں میں کنٹینرز جس طرح کے لگائے جاتے ہیں سڑکیں بند کیے جاتے ہیں کیا کہیں گے آپ؟ اس کے لیے یہی کہیں گے کہ اسلام آباد ایک پرامن شہر تھا تو پچھلے کچھ سالوں سے اس کے اندر اتنی مقصد ہے کہ یہ روزمرہ کے جو احتجاج ہیں ان کی وجہ سے لوگوں کے آنے جانے میں بڑی مشکلات ہیں. روزانہ ہر دوسرے دن چوتھے دن میٹرو بند ہو جاتی ہے
लाखों लोग इससे सफ़र होते हैं, तो बाकी लोगों का कॉलेज स्कूल, तो इसका ये कोई प्रॉपर एक तरीका होना चाहिए। ज़रूर एहतजाज होना चाहिए, एक ये जमहूरी हक़ है, लेकिन यह है कि इसका कोई प्रॉपर एक तरीक़ाकार होना चाहिए, जैसे दूसरे कंट्रीज़ के अंदर है कि कोई एक जो रोज़मर्रा के लोग हैं, सरकारी मुलाज़म हैं या प्राइवेट हैं, उनके लिए ये सहूलत रहे कि वो मकसद अपने ऑफ़िस को एक्सेस कर सकें और अपने ड्यूटीज़ जो हैं वो टाइमली जा सकें। क्या आए रोज़ इस्लामाबाद में जिस तरह के एहतजाजी मुजाहरे होते हैं, सड़कें बंद किए जाते हैं, कंटेनर्स रखे जाते हैं, इसकी वजह से आप भी परेशान हैं? जी बिल्कुल, सारी पब्लिक इस्लामाबाद की खासकर जो है वो बड़ा पुरअमन शहर था, तो अब डेली बेस पे यहाँ यही देखा जा रहा है कि रोज़ाना की बेस पे कोई ना कोई एहतजाज, कभी कोई मजहबी पार्टी करती है, कभी मकसद है कोई सियासी पार्टी जो है एहतजाज करती है। तो इस तरह जो है ना इनकी इस्लामाबाद के जो शहरियों की लाइफ है, रोज़मर्रा के मामलात हैं, बिजनेसमैन हैं, सरकारी मुलाजिम हैं, ये सारे जो हैं डिस्टर्ब हैं। तो इसलिए हमारी तो ये गुजारिश है कि एहतजाज ठीक है, ये बुनियादी हक़ है एक किसी भी सियासी पार्टी का, मजहबी पार्टी का, तो लेकिन यह है कि उसके लिए कोई एक तरीक़ाकार, कोई एक SOP होना चाहिए कि भाई उसके अंदर रह के जो है वो एहतजाज होना चाहिए, जिससे शहरियों की और दूसरे जो रोज़मर्रा के मामलात हैं वो डिस्टर्ब ना हो। पिंडी से आने वाले लोग भी काफ़ी मुश्किलात से गुजरते हैं जब भी फैज़ाबाद पुल बंद किया जाता है। जी बिल्कुल, इसी तरह ये है कि फैज़ाबाद का पुल जो है वो एक ऐसी मेन जगह है कि जहाँ पे अगर थोड़ी सी 2 गाड़ियाँ भी खड़ी हो जाएं या कोई थोड़ी सी भी रुकावट आ जाए तो वो दोनों शहरों का आपस में राब्ता जो है वो मुनक़ता हो जाता है। तो इसलिए हमारी ये गुजारिश ही है अपने अहकाम बाला से भी और अपने जो हमारी सियासी मजहबी पार्टियाँ हैं कि ये मुल्क हमारा है, इसको हमने खूबसूरत मुल्क हमें मिला है, शहर है हमारा, तो इसका सुकून जो है वो शहरियों को भी इसमें पुरसुकून रहने के लिए इजीली मूवमेंट की जो है वो इजाज़त दी जाए। अपना वो राइट ऑफ प्रोटेस्ट ज़रूर इस्तेमाल करें, उससे कोई भी हम नहीं कहते कि वो ना करें, लेकिन यार उसके साथ साथ जो है वो अपनी शहरियों की जो मूवमेंट है, उनके राइट्स जो हैं वो राइट ऑफ मूवमेंट है, एक्सेस टू ऑफिस है, एक्सेस टू जॉब है, एक्सेस टू बिज़नेस है, वो कम से कम सफ़र नहीं होना चाहिए। आपने एक्सेस की बात की, मतलब मुख्तलिफ़ जगहों तक लोगों का पहुंचना, यहाँ पे लोग काफ़ी मुश्किल में हैं। इस्लामाबाद के जो रिहायशी है, एक जगह से दूसरी जगह जब जाते हैं तो एक तो रास्ता भी नहीं मिलता कंटेनरों की वजह से, और फिर जब जाते हैं तो फिर रश में भी फंस जाते हैं। तो फिर क्या आपके ख्याल में, आपने एहतजाज की भी बात की कि एहतजाज मतलब करना चाहिए, मतलब आईनी हक़ है, लेकिन जिस तरह के एहतजाज या जिस तरह के रास्ते बंद किए जाते हैं, तो क्या इस्लामाबाद में एहतजाजी मुजाहरों पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए या नहीं, पुरअमन एहतजाज की इजाज़त देनी चाहिए? ये मतलब हर शहरी का मतलब आईनी हक़ है। जी, पुरअमन एहतजाज जो है वो पूरी दुनिया के अंदर होता है। हमारे तो यहाँ कोई ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 10 हज़ार बंदा एहतजाज के लिए आता है, तो मैंने पूरी दुनिया में देखा है, ऑब्ज़र्व किया है कि वहाँ लोग लाखों की तादाद में लोग एहतजाज करते हैं, लेकिन वो ऐसे पुरअमन एक तरीके से वो एक एहतजाज अपने प्रोटेस्ट को रिकॉर्ड करते हैं कि उससे किसी की मकसद है कि किसी को भी कोई उसमें नहीं परेशानी होती। तो हमारा यही है कि ठीक है आप एहतजाज करना चाहें जो भी, लेकिन यह है कि एक कानून के दायरे के अंदर रहते हुए हर काम होना चाहिए। जैसे मैं अभी ऑफिस से आया हूँ तो मुझे इस टाइम यही टेंशन थी कि भाई पता नहीं मेट्रो चल रही है कि नहीं चल रही, क्योंकि आज हमने सुबह से देखा है कि जो कोई रास्ते बंद है, कंटेनर्स लगाए जाए, जो ऑफिस में लोग बता रहे थे कि रास्ते बंद हैं, प्रोटेस्ट हो रहा है, उसकी तैयारी हो रही है। तो मैं भी आया हूँ तो मेरे जहन में एक क्वेश्चन तो था कि पता नहीं मेट्रो चल रही है कि नहीं चल रही है। तो इसलिए ये हमारा रोज़ाना हम मुलाजिम भी हैं, तो हमारा ये है कि हमें ऑफिस पहुंचने में कोई दुश्वारी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, जैसे उनका राइट है, इट्स आवर राइट, ठीक है, टू रीच द ऑफिस एंड परफॉर्म आवर जॉब टाइमली। ठीक है, तो यही हमारी रिक्वेस्ट है सबसे, क्योंकि सब पाकिस्तानी हैं, गवर्नमेंट में जो हैं वो भी और जो अपोजिशन में हैं वो ये सब पाकिस्तानी हैं। तो इन सब को चाहिए कि इस चीज़ पे सोचें कि ये हमारा ही एक कंट्री नहीं है कि जहाँ भाई कोई हर वक्त कोई ना कोई शहर बंद होता है। ये पूरी दुनिया के साथ हम रह रहे हैं, एक ग्लोबल वर्ल्ड है। तो जैसे दुनिया के अंदर एक SOPs हैं, एक तरीक़ाकार एहतजाज का,
तो वो हमारे इधर कंट्री में या इस्लामाबाद में या लाहौर में या पेशावर में इवन कोई भी शहर है पाकिस्तान का, उसके अंदर वो SOP क्यों नहीं हम उन पे इम्प्लीमेंट करते जी, उनको फॉलो क्यों नहीं करते? तो कोई ऐसा मैकेनिज़्म बनना चाहिए, एक तरीका होना चाहिए कि ठीक है सारी चीज़ें साथ साथ चलें, एहतजाज भी हो, लोगों की तकलीफ भी ना हो, मकसद साथ साथ सारी चीज़ें चलें, तो तभी ये मुल्क का जो नज़्म व नस्क है वो चलता रहता है। ठीक है, तो यही हमारी गुजारिश है कि ये जो एहतजाज है या दूसरा है, इसको एक SOP के तहत होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि जितने भी हमारे एहतजाज करने वाले हैं या हुकूमत में हैं, अपोजिशन में हैं, ये सारे पाकिस्तानी हैं, ऑल आर लॉयल, ठीक है, टू पाकिस्तान। तो इसलिए हमारी गुजारिश है कि ये जो एहतजाज है उसको करें, पुरअमन तरीके से करें, और शहरियों का जो राइट ऑफ मूवमेंट है वो मुतासर नहीं होना चाहिए। ये इट्स आवर मकसद रिक्वेस्ट टू द रेलेवेंट ऑफिशियल्स जो भी हैं, चाहे वो सियासी हैं या मकसद है कि गवर्नमेंट के, हमारी उनसे यही रिक्वेस्ट है कि ज़रूर अपना अपना राइट सारे एक्सरसाइज करें, लेकिन दूसरे के राइट को भी मुतासर ना किया जाए। इस्लामाबाद में आए रोज़ एहतजाजी मुजाहरे की वजह से मुख्तलिफ़ चौकों पर कंटेनर्स लगाए जाने के हवाले से आप क्या कहेंगे? सर ये बड़ा मुश्किल होता है, हमें रावलपिंडी से आते हैं हम, तो हमें बड़ा मसला होता है रावलपिंडी से आना, टोटो पे आते हैं, जलील होके आते हैं, ये बड़ा बहुत मसला हमारे लिए। तो ये मेट्रो नहीं बंद करनी चाहिए, तो ये गवर्नमेंट की तरफ से ये मेट्रो चाहिए कि चलनी चाहिए। हम पता नहीं कैसे लेडीज़ इतनी मुश्किल आती हैं कि बहुत ही मुश्किल होता है, लेडीज चली रात 10-10 बजे तक इधर स्टॉपों पे खड़ी रहती हैं, सिर्फ ये इसी वजह से कि मेट्रो बंद हो जाती है, मुश्किल बन जाती है, ये रास्ते बंद करते हैं, जगह जगह पे रास्ते बंद किए हुए हैं, कंटेनर्स लग जाते हैं। हाँ जी, बहुत मुश्किल बनी हुई है सबके लिए ना, तो ये नहीं होना चाहिए। क्या ये जो रास्ते कंटेनरों के ज़रिए इस्लामाबाद में बंद किए जाते हैं, इसकी वजह से आप भी परेशान हैं? हाँ जी, हम नहीं, बस पूरी तकरीबन रावलपिंडी के जितने लोग स्टाफ इधर आता है सारे परेशान होते हैं। जो लेडीज़ जिसमें आती हैं, काफ़ी लोग आते हैं जो रास्ते में इतने परेशान होते हैं कि क्या बताएं आपको, बहुत मुश्किल से, लेडी के लिए ज़्यादा मुश्किल होता है। चलो जेंट्स तो फिर भी चले जाते हैं कहीं ना कहीं तरीके से, लेकिन लेडीज़ चारी बहुत ही जलील होती हैं चारी। गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लगती है, मोटरसाइकिल वाला बेचारा कहीं ना कहीं जंगल से निकल जाता है। लेकिन यह है कि जिस तरह के इस्लामाबाद में एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं या जिस तरह एहतजाज किए जाते हैं, क्या इस्लामाबाद में एहतजाजी मुजाहरों पर पाबंदी लगनी चाहिए या नहीं? आईन ने, कानून ने हर मतलब शहरी को पुरअमन एहतजाज का हक दिया है। जी, ये ख़ास तौर पर ये तो इधर तो बहुत ज़्यादा पाबंदी होनी चाहिए। इस्लामाबाद ये डी चौक में यहाँ पे तो हर रोज़ ही होती है, ठीक है, मैंने हफ्ता गुजरता है, हमारे लिए मुश्किलात पिंडी वालों की बनती है, तो हम आए दिन ये हमारी कभी मेट्रो बंद होती है, तो इसी मुश्किलात की वजह से हम बड़ा मसला है हमारे लिए, जहाँ पे आना बड़ा मुश्किल होता है इस्लामाबाद में। अभी भी ये मैं बता रहा हूँ कि सुबह ये भी मसला होगा, ड्यूटी पे हमने आना है तो हमारे लिए मुश्किलात होगी, बहुत ज़्यादा मुश्किलात है। ये होने चाहिए लेकिन तरीके से होने चाहिए, जो भी है जलसा हो, जो भी पुरअमन एहतजाज हो, ना मेट्रो बंद हो, ना लोगों को तकलीफ हो, ना कंटेनर हो कहीं पे, पूरा अमन होना चाहिए, तरीके से सब कुछ होना चाहिए, ट्रैफिक भी चलनी चाहिए, एहतजाज भी जो भी करना है वो भी तरीके से होना चाहिए सब कुछ। ये बड़ा मुश्किलात है सबके लिए। इस्लामाबाद में आए रोज़ एहतजाजी मुजाहरों की वजह से जिस तरह के सड़कें या जिस तरह के कंटेनर रखे जाते हैं मुख्तलिफ चौकों पर, इस पर आप क्या कहेंगे? देखें, बिल्कुल हमारी मुश्किलात बढ़ जाती हैं। अब हमने ट्रैवल करना हो, जुड़वा शहर में तो होता है एक मेट्रो बस भी चलती है जिसमें हज़ारों की तादाद में मुसाफिर इस पर सफ़र करते हैं, तो ज़हनी तौर पे आप देखें कितने लोग परेशान दिखाई देते हैं, जिसमें ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, और उसके अलावा आप देख सकते हैं अभी मेरे जहन में ये है कि यार मैं जल्दी जल्दी घर पहुँचूँ, इससे पहले अभी आप जल्दी आ रहे थे, मैं आ रहा था कि जल्दी अपने मंजिल तक पहुँचूँ, मतलब घर पहुँचूँ, ताकि मेट्रो बस बंद ना हो जाए। इसके अलावा आप देख सकते हैं मैं आज अपनी गाड़ी भी तब नहीं ला सका इस्लामाबाद में, क्योंकि मेरे जहन में एक ही चीज़ क्लिक कर रही थी कि कंटेनर्स लगे होंगे, मैं स्टक हो जाऊँगा, तो फिर डेफिनेटली हमें काफ़ी प्रॉब्लम देखने में नज़र आ रही हैं। तो क्या इस्लामाबाद में ये जो एहतजाजी मुजाहरे हैं, जिस तरह के कंटेनर्स रखे जाते हैं, इसकी वजह से आप भी परेशान हैं? डेफिनेटली ज़ाहिर बात है, हर बंदा परेशान है, ख़ास तौर पर जो दिहाड़ीदार बंदा है। आप देखें जो इस्लामाबाद में मजदूरी के लिए आता है उसका रोज़गार, घरों के चूल्हे ठंडे पड़ जाते हैं। ख़ास तौर पर हमें भी आप देखें, हम जब यहाँ पर ट्रैवल करके आते हैं तो मुश्किलात से ही पहुँचते हैं। जिस तरह गुज़िश्ता चंद रोज़ कबल भी एक एहतजाज किया गया था, उसमें भी रास्तों की बंदिश के बायस लोगों की मुश्किलात बढ़ गई थी, तो आज भी काफ़ी डिफ़िकल्टीज़ हैं।
بالکل اس سے پہلے بھی کئی ایسے احتجاج ہوئے کہ اس میں اموات بھی ہوئی ہے، ایمبولینس میں لوگوں کی اموات ہوئی ہے. تو اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے. دیکھیں پرامن احتجاج تو ہر شہری کا حق ہے، ٹھیک ہے. اب جس طرح آپ دیکھیں جو پریزنٹ سینیریو بھی کیا چل رہا ہے، باہر ممالک کے لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں تو وہ بھی پریورٹی ہونی چاہیے ڈیفینیٹلی. آپ دیکھیں اور جس طرح آپ نے بات کی ہے راولپنڈی میں جب احتجاج جاری تھا میں نے کور بھی کیا، اس میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ 3 ہسپتال الائڈ ہیں، وہاں پہ جانے والے راستوں کو بند کیا گیا، صرف ایمبولینسوں کو جانے کی اجازت کی. اب سوال یہاں پہ ہے کہ جس طرح ڈینگی کے بڑھتے ہوئے کیسز ہیں اور دیگر جو معاملات ہیں سویئر ایمرجنسی کیسز ہیں، اس میں جو مریض جانا چاہ رہے ہیں ہاسپٹل وہ کیسے جائیں گے؟ اب بات یہ ہے کہ روڈوں کی بندش کے باعث نہ صرف ایک عام شہری بلکہ تمام جڑواں شہروں کے جو لوگ ہیں ان کی زندگی اجیرن بن جاتی ہے، مشکلات سے دوچار ہو جاتے ہیں. اسلام آباد میں آئے روز احتجاجی مظاہروں کی وجہ سے مختلف سڑکیں، کنٹینر جس طرح کے مختلف چوکوں میں رکھے جاتے ہیں، لگائے جاتے ہیں، بند کیا جاتا ہے سڑکوں کو اور چوکوں کو، اس پر آپ کیا کہیں گی؟ جی بالکل، اس کی وجہ سے عوام کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مطلب کہ کتنے لوگ آفیسز وغیرہ میں آ رہے ہیں یا جو بھی ان کو یہ راستے بند ہوتے ہیں اس کی وجہ سے کافی پرابلمز ہو رہی ہیں. تو ہمیں یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ اس طرح سے نہ کیا جائے تاکہ عوام کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. کیا یہ جو راستے بند ہے اسلام آباد میں آئے روز احتجاجی مظاہروں کی وجہ سے چوکس بند کیے جاتے ہیں، کنٹینرز رکھے جاتے ہیں، اس نے آپ کو بھی پریشان کیا ہوا ہے؟ بالکل ہمیں پریشان کیا ہوا ہے. اب ظاہر سی بات ہے ہمیں ٹائم پہ پہنچنا ہوتا ہے، مطلب راستے بند ہوتے ہیں، اس وجہ سے ہمیں بھی کافی پرابلمز ہیں. تو کیا اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے، اجازت دینی چاہیے. مطلب کہ آپ اگر کرتے بھی ہیں تو کچھ ایک ٹائم ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ جب آپ کا دل کرتا ہے تو آپ آ کے یہ بند کر لیتے ہیں. اس وجہ سے تھوڑا سا پرابلم ہے، تو نہیں کرنا چاہیے ایسا. آئے روز اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں کی وجہ سے جس طرح کے سڑکیں بند کیے جاتے ہیں، کنٹینرز لگائے جاتے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کون کرا رہا ہے یہ سب؟ حکومت. ظاہری بات ہے. کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو مطلب راستے بند کیے جاتے ہیں، لوگوں کو جس طرح کی تکلیف ہے. یہ تو دیکھیں تکلیف تو ہے نا، ہم مزدور لوگ ہیں، ادھر میں کام کرتا ہوں اور ٹینشن تو ہے، بہت سخت ہے. عوام کے لیے پریشانی ہے. عوام پریشان ہے تو کیا آپ بھی پریشان ہیں؟ جی ظاہری بات ہے کہ میں بھی تو عوام میں ہی آتا ہوں نا، لیکن بڑے لوگوں کو کوئی ٹینشن نہیں ہے. یہ جو بڑے بڑے پھر رہے ہیں نا ان کو کوئی ٹینشن نہیں. جو منسٹر حضرات ہیں یا جو حکومت والے ہیں ان کو کوئی ٹینشن ہے؟ ہوں گی جو راستے بند ہے جس طرح کے مجھے اور آپ کو ٹینشن ہے. کوئی ٹینشن نہیں ہے. ان کے جو بینک اکاؤنٹ ہیں آپ چیک کریں بھرے ہوئے ہیں، وہ بے شک ادھر یعنی کہ 10 سال کے لیے بھی دھرنا دے کے یا کچھ کروا لیں نا، ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے. ٹینشن صرف ہم غریب لوگوں کے لیے جو یہ مزدوری کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، انہوں نے روز کما کے کھانا ہے. اور جو یہ بڑے بڑے لوگ ہیں ان کے پاس تو ویسے ان کے بینک اکاؤنٹ دیکھیں، ان کی گاڑیاں دیکھیں، ان کو کیا تکلیف ہے؟ یہ تو 10 سال تک بیٹھے کھاتے رہیں گے. عوام کے لیے پریشانی ہے. مطلب احتجاج میں بھی غریب عوام کو ذلیل کرتے ہیں. روز ڈرامہ ہو رہا ہے. کچھ ہوگا اس میں، یا حکومت چینج ہو جائے گی یا غریبوں کے لیے کچھ ہوگا. آج تک تو احتجاجوں کی وجہ سے ہوا کچھ نہیں. اب بھی کچھ نہیں ہونا. غریب کے لیے کوئی کچھ نہیں کر رہا. اگر کر رہا ہے تو آپ مجھے بتا دیں. جی مجھے تو نظر نہیں آ رہا. ہاں تو آپ دیکھ لیں نا، پیچھے سے بھی اٹھا کے دیکھ لیں. مہنگائی اتنی ہو گئی ہے اور روز یہ اب مجھے پتہ چلا ابھی یہ میں ہسپتال سے آ رہا ہوں، یہ دیکھیں ٹفن لے کے. اب میں کل اس مریض کو کھانا کیسے دینے جاؤں گا؟ میرے کزن ہے ادھر، کیسے دوں؟ کہاں سے دیں گے؟ اگر میں اس کے پاس گیا نا کتنی تکلیف ہوگی. تو اس کی ذمہ دار کون ہے؟ عوام نہیں ہے، حکومت ہے. تو اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے. تو میرا تو خیال ہے اس حکومت کو خود ہی استعفیٰ دے دینا چاہیے جو کم از کم یہی کنٹرول نہیں کر سکتی. یہ سب کرتے ہیں. آپ یہ نہ دیکھیں کل پی ٹی آئی نہیں، یہ نون پی پی سب کا یہی کام ہے. اور یہ کم از کم دیکھنا چاہیے، غریب کے لیے دیکھنا چاہیے کہ آپ غریب کے لیے کیا کر رہے ہیں. امیر کو کوئی فرق نہیں پڑے گا لیکن غریب پس جائے گا. احتجاج کا اجازت دینا چاہیے. اگر کوئی قانون کو ہاتھ میں لیتا ہے تو پھر کارروائی بھی ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے، بالکل. لیکن یہ کہ جو غریب کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس کے اوپر دیکھنا چاہیے. حکومت کو دیکھنا ہے حکومت ہے کیا، برائے نام حکومت ہے. کیا حکومت کر کیا رہی ہے؟ غریب کے لیے کیا کر رہی ہے؟ موجودہ حکومت سے غریب کے لیے آپ کو کوئی امید نہیں ہے؟ ریلیف نہیں ہے. آپ بتائیں، ایک صحت کارڈ تھا وہ بھی ختم ہو گیا. یہ دیکھیں اب ادھر آپریشن ہوا ہے، 5 لاکھ روپیہ لگ گیا دوائیوں کے اوپر. صرف میڈیسن ادھر سے پکڑ دھکڑ کے سب کچھ کیا ہے وہ. آپ بتائیں اب یہ کیا، یہ کچھ بھی نہیں ہو رہا. غریب کے لیے کچھ نہیں ہو رہا. امیر جو ہیں وہ اپنی تجوریاں بھرتے جا رہے ہیں اور آگے بھی بھریں گے. مطلب غریب کی پریشانی میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. بالکل ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے. اسلام آباد میں آئے روز احتجاجی مظاہروں کی وجہ سے جس طرح کے راستے بند کیے جاتے ہیں، کنٹینرز رکھے جاتے ہیں مختلف چوکوں پر، اس پر آپ کیا کہیں گے؟
سر اس طرح ہے کہ ہم بہت زیادہ ڈسٹرب ہیں. پچھلے ہفتے ہم نے میری سسٹر کی بیٹی کی شادی تھی, ہم آنا چاہ رہے تھے لیکن راستوں کی وجہ سے بند تھے. حکومت اس پر اپنے اختیارات استعمال صحیح کرتی ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی بند رکھیں, لیکن ہوتے نہیں ہے. اور انہوں نے کہا جی کہ ہم راستے سارے بند تھے. ایک مطلب میں رہتا ہوں مطلب ایک چوک سے دوسرے چوک تک بھی میں نہیں پہنچ سکا, اس لیے کہ کنٹینر لگے ہوئے تھے. شام کو خبروں میں بتا رہے ہیں جی کہ ہمارے راستے سارے کھلے ہیں. یہ سراسر جی زیادتی کر رہے ہیں, حکومت والے کہہ رہے ہیں اگر یہ مظاہرہ کرتے ہیں امن مظاہرہ ہے تو اس کو مظاہرہ کرنے دیں آپ. جو اصولی بات ہے کہ مظاہرہ اگر کرتا ہے ان کا حق بنتا ہے. جو بھی مظاہرہ دیکھیں باقیوں کو اجازت ہے, صرف پی ٹی آئی کو اجازت نہیں ہے, تو یہ زیادتی ہے جی. دیکھیں عوام چاہتی ہے کہ امن ہو سکون ہو, لیکن یہ دونوں پارٹیاں اب دلیل کر رہی ہیں ہمیں. بالکل, اگر احتجاج کے لیے آتے ہیں, پرامن احتجاج کرتے ہیں تو اجازت دینی چاہیے. جس طرح کے پھر ابھی جس طرح کے کنٹینرز رکھ رہے ہیں, جس طرح کے راستے بند کیے جا رہے ہیں, جس طرح کے لوگ پریشان ہیں, تو کیا آپ بھی پریشان ہیں؟ جی بہت زیادہ پریشان ہے سر جی. اسی لیے ہم نے ڈر کی وجہ سے, ہم نے پریشانی کی وجہ سے ہم نے باس کو بولا ہے کہ خدا را مہربانی کریں ہمیں چھٹی دے دیں. بہت دور سے آنا ہوتا ہے, ہم بہت زیادہ ہم ڈسٹرب ہیں اور آئے روز ڈسٹرب ہو رہے ہیں جی. پورا مطلب کہ پورا اسٹاف ہمارا پریشان ہے. میں خود بہت زیادہ پریشان ہوں. میں راولپنڈی سے آتا ہوں نوکری کرنے کے لیے. اب اسی ڈر کی وجہ سے جا رہا ہوں کہ کہیں راستے نہ بند ہو جائے, پریشانی نہ بن جائے. اور حکومت کے اپنے ٹچ سے مس نہیں ہو رہی. وہ کہہ دیجیے کہ ہم نے راستے کھولے ہوئے ہیں, جو کہ جھوٹ بول رہی ہے, سراسر زیادتی ہے. یہ غلط, حکومت غلط کر رہی ہے جی. اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ جو مطلب آئین و قانون حق دیتا ہے احتجاجی مظاہرے کا, پرامن احتجاج کرنے کا, یا مطلب پرامن احتجاج کرنا چاہیے؟ سر پرامن احتجاج تو کریں, لیکن ظلم زیادتی نہ کریں, توڑ پھوڑ نہ کریں. ملک دیکھیں, ملک ہمارا اپنا, ہم نے ملک کو توڑ کوئی کرتا ہے, کوئی کسی چیز کو توڑتا ہے, تو پھر قانون کو حرکت میں آنا چاہیے. وہ حرکت میں آنا چاہیے. جو غلط ہے, اگر پرامن ہے تو اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم گند کریں گے, زیادتی کریں گے, خدا را ہم نے اپنے دفتر کی لائٹیں بند کر دی, نظام ایسا بند کر کے آ رہے ہیں کہ خدا نہ اگر کوئی مسئلہ بن جاتا ہے تو ہمارے نقصان نہ ہو. ویسے ملکی حالات ایسے ابھی گزر رہے ہیں کہ ہم بہت زیادہ پریشان ہیں. مہنگائی نے کمر توڑی ہوئی ہے, بجلی کے بلوں نے کمر توڑی ہوئی ہے. ملکی حالات اتنے ڈسٹرب ہیں, خانہ جنگی شروع ہو چکی ہے ہمارے ملک میں. ہمارے ملک میں ابھی یہ حالات ہے کہ آئے روز تماشا بنا ہوا ہے. موبائل چھینے جا رہے ہیں, پیسے چھینے جا رہے ہیں. جب آپ کو کسی بندے کو اکیلا دیکھتے ہیں, چوری ڈکیتیاں شروع ہوں گی. کیا وجہ ہے؟ یہ حکومت کی نالائکی ہے ساری. اگر حکومت چاہے تو سارا عمل کر سکتی ہے اور بہتری لا سکتی ہے, اگر حکومت چاہے تو. لیکن حکومت حد سے مس نہیں ہو رہی. مہنگائی پہ مہنگائی ہو رہی ہے, اور ہم بہت زیادہ ڈسٹرب ہے اس بات پہ. اسلام آباد میں آئے روز احتجاجی مظاہروں کی وجہ سے جس طرح کے کنٹینرز آپ کے سامنے ہیں, تو کیا کہیں گے اس پر آپ؟ جی ہم سے زیادہ کون پریشان ہوگا. یہ سامنے ہماری بلڈنگ میں آفس ہے, یہ اسٹیٹ لائف کا. اب ہمارا کام آڈیٹنگ کا ہے, تو ہم لوگ اکثر لاسٹ کو لیٹ بھی بیٹھتے ہیں. تو میں آتا ہوں بیریا سے. اب ہمارے ساتھ کافی بچے ہیں جو آگے پیچھے اور کافی دور دور سے آتے ہیں. ٹھیک ہے, سی اے کے اسٹوڈنٹس ہیں کافی بچے. اب رات کو جس وقت بیٹھنا ہوتا ہے, سب سے بڑی ٹینشن یہی ہوتی ہے. اب آپ اس روڈ پہ دیکھیں, جنا ایوینیو پہ کتنے آفیسز ہیں. یہاں پہ جب آپ کنٹینر لگائیں گے, ورک کو ڈسٹرب کریں گے, تو پھر یہ سارا بزنس ڈسٹرب ہوگا. ٹھیک ہے, پھر لوگ بھی آنے سے کترائیں گے نا. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اس کا کوئی حل کرنا چاہیے حکومت کو کہ جی کچھ مطلب راستے ایٹ لیسٹ کھلے رہیں بندے کو آنے جانے میں, جو ہے نا, کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے. بالکل, رات کی یہی خبر ہے کہ 26 نمبر چنگی اور پھر پنڈی سے جتنے بھی آنے والے راستے ہیں اس پہ کنٹینرز رکھے جا رہے ہیں. اور پھر ریڈ زون کا آپ کے سامنے 0 پوائنٹ, باقی جو مطلب چوک سے اسلام آباد میں. تو اسلام آباد کے شہری مطلب ان کی وجہ سے پریشان ہے, تو کیا آپ بھی پریشان ہیں؟ جی میں تو اسلام آباد کا شہری نہیں ہوں, پنڈی کا ہوں. لیکن دیکھیں پنڈی اسلام آباد جو اکٹھا ہے نا, سارا کام جو ہے وہ اسلام آباد میں ہے. ٹھیک ہے, بڑے آفیسز اسلام آباد میں, بڑے ہاسپٹلز اسلام آباد میں ہیں, بڑے اسکولز اسلام آباد میں ہیں. تو جب اسلام آباد بند ہوتا ہے نا, اسلام آباد ہمارا فیڈرل کیپٹل ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک انٹرنیشنل وے پہ بھی ایک اچھی چیز نہیں جاتی کہ آپ کا آئے دن جو کیپٹل ہے اس کی روڈز بلاک ہیں, اس میں ریڈ زون بنی ہوئی ہے, اس کو بند کیا ہوا ہے, احتجاج ہو رہے ہیں. یہ ایک انٹرنیشنلی بھی اچھا نہیں ہے اور آپ کے بزنس کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ اتنی فرمز بیٹھی ہوئی ہیں جنہوں نے آڈٹ کرنا ہے, اتنے آفیسز بیٹھے ہوئے ہیں, پراپرٹی کے ہیں, ریئل اسٹیٹ, بہت, یہاں سے آپ وہاں اینڈ تک جائیں, ریسٹورینٹس ہے, بہت کچھ ہے. ٹھیک ہے, جب آپ اس کو بند کریں گے, ٹھیک ہے, بندے صبح پہنچ نہیں سکتے, رات کو جا نہیں سکتے, تو پھر مسئلہ ہی ہوگا نا, اور کیا ہوگا. اسلام آباد میں احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں؟ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے. پرامن احتجاج دیکھیں جی سب کا حق ہے, لیکن کوئی ایسا سسٹم بنانا چاہیے نا کہ جس سے شہری بھی پریشان نہ ہو. ٹھیک ہے, اور احتجاج بھی ہو جائے. ٹھیک ہے, مطلب ساری چیزوں کو اکٹھے لے کے چلنا چاہیے نا. اس طرح تو کوئی علاج نہیں ہے
क्या अभी रास्ते बंद किए अभी है बंद किए हुए हैं। ऐसे ही है, ये तो कोई इलाज नहीं हुआ ना। कतुन को इस्लामाबाद के द एहतजाज पर हवाला सरा या चुकुम पर मुख्तलिफ ज़ायुनों के कंटेनर लगवली शवी दी सड़कों बंद करी शवी दी पागे हवाला सरा दखल को तफसीली खबर है सवाबर दे दाउस मखामख हमूंगम पर डी चौक के मौजूद दियो कंटेनर बाकायदा लगवली शवी दी चुकुम रेड जोन ततरुन के लार दा या चुकुम पार्लियामेंट तलारजी आगा पर मुकम्मल तो बंदा दा से नूर चुकुम मुख्तलिफ रेड जोन ततरुन के लारे दी आगा हम बंदी पर इस्लामाबाद के चकल हम एहतजाज की नो मुख्तलिफ ज़ायुनों के कंटेनर लगी खल कौम वो पुरमन एहतजाज दे یو تن حق دی پونم من احتجاج پکار دی د هغه پراپر اجازت هم ورکول پکار دی د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سره ترسي د بل پروګرام د لپاره زموږ سره اوسئ الله پامان